रात को सिर्फ 21 मर्तबा ये वजीफा पढ़ लेना। आधे मिनट लगेंगे ये पूरा अमल करने में। रात का ऐसा वजीफा तमाम दुखियारे बहन भाइयों को बतलाने लगी हूँ। सिर्फ अपनी जिंदगी में एक रात ये वजीफा पढ़ लेना, सारी जिंदगी झोलियां उठा उठा कर दुआएं दोगे। मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये वो वजीफा है कि खुश नसीब होगा वो शख्स जो ये वीडियो देखेगा। इस वीडियो में रात के वक्त का गैबी दौलत को हासिल करने का वो मुजर्रिब वजीफा तमाम दुखियारे परेशान बहन भाइयों को बतलाने लगी हूँ। इस वजीफे को चलते फिरते सिर्फ एक बार पढ़ लेना। कामयाबी अगर कदम ना चूमे तो फिर मुझे कहना। पूरी दुनिया में जहां कहीं भी मौजूद हो, चाहे पाकिस्तान में हो, चाहे इंडिया में हो, चाहे बांग्लादेश में हो, नेपाल, अफगानिस्तान, सऊदीया, दुबई, ओमान, मस्कत, जापान, इटली, दुनिया का कोई भी मुल्क ऐसा हो जहां पर आप लोग मौजूद बैठकर मेरी ये वीडियो देख रहे हो, पहले ये वीडियो कंप्लीट देख लेना। इस अमल को पहले समझ लेना और समझकर फौरन ये वजीफा पढ़ लेना। ये वजीफा, ये अमल आपकी बड़ी से बड़ी हाजात मुराद को एक दिन के अंदर अंदर पूरा कर देगा। कोई भी बड़ी से बड़ी हाजात हो, मुराद हो, इस अमल को करते ही इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो पूरी होगी। जो भाई बहन कई सालों से परेशानियों में हैं, तंगदस्तियों में है, बेरोजगारी में है, रात के वक्त पूरी दुनिया में जहां कहीं मौजूद हो, पूरी रात में किसी भी वक्त आधा मिनट निकाल कर मेरे बतलाए हुए तरीके से ये वजीफा पढ़ लेना। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह जो मांगोगे सुबह उठते ही इंशाअल्लाह आपके कदमों में होगा। वजीफे का जो वक्त है शुरू होता है रात को ईशा की नमाज से लेकर किसी भी वक्त चाहो तो ईशा की नमाज के फौरन बाद पढ़ लो। आपके मुल्क में, आपके शहर में जैसे ही ईशा की नमाज पढ़ ली जाए या ईशा की नमाज हो जाए, आप लोग ईशा के बाद किसी भी वक्त ये वजीफा पढ़ सकते हो। सुबह फजर से पहले पहले लाजमी पढ़ लेना। रात का ये वजीफा दोस्तों साथियों, मैंने अपनी जिंदगी में बेशुमार लोगों को बतलाया है। बेशुमार लोग रात का ये अमल मेरे बतलाए हुए तरीके से पढ़ चुके हैं और फौरी तौर पर अपनी जिंदगियों में कामयाबी हासिल कर चुके हैं। आज अगर जेब खाली है, आज अगर मेरे भाइयों मेरी बहनों मायूस हो, आज कोई आपको पूछने वाला नहीं, सब दोस्तों ने, रिश्तेदारों ने अगर आपकी गरीबी की वजह से आपसे आज मुंह मोड़ लिया है, तो रात का ये वजीफा अपनी जिंदगी में एक बार पढ़ लेना। मैंने रात का ये अमल हजारों लोगों को मेरे पास व्हाट्सएप पर भी दुखियारे परेशान बहन भाई जब भी राब्ता करते हैं, जब भी मैंने ये रात का वजीफा किसी को बताया, कोई ऐसा एक शख्स भी नहीं कि जिसने ये कहा हो कि हमें फायदा नहीं हुआ। सच्चे दिल से, पूरे यकीन से, अल्लाह पाक की जात पर भरोसा करते हुए रात को कोशिश करना अपने घर में बैठकर ये वजीफा पढ़ना। उसका सबसे बड़ा फायदा ये है मेरे भाइयों और मेरी बहनों के घर में पढ़ोगे तो गैबी तरीके से दौलत आपके घर में आएगी जहां पर आप रहते हो। और दूसरा फायदा ये होगा कि घर ऐसी जगह है, वैसे ही रात को कोई काम तो होता नहीं, तकरीबन लोगों की रात को ड्यूटी ऑफ हो जाती है, काम बंद हो जाता है, तो रात का वक्त कोशिश करना घर में आप लोग पढ़ो, क्योंकि घर ऐसी जगह है जहां पर आप लोग पूरी तवज्जो से, पूरा अपना माइंड लगाकर, पूरा ध्यान लगाकर आप लोग इसके बरक्स अगर आप लोग बाहर कहीं पढ़ते हैं वजीफा, तो आप लोग अगर घर में पढ़ेंगे तो आपकी ज्यादा तवज्जो रहेगी। तो रात को कोशिश करना अपने घर में बैठ जाना, अपने हाथों में तस्बीह पकड़कर, तस्बीह ना हो तो जुबानी काउंट कर लेना, अच्छी तरह काउंट करना। जो वजीफा जितनी क्वांटिटी में बताया जाए, रात को जो भी इस अमल को करना, चाहे अपनी जिंदगी में एक रात करें, चाहे रोजाना रात करें, अपना नाम कमेंट में लिख दें और हो सके तो वीडियो को एक लाइक कर दें। आपको इजाजत मिल जाएगी। तमाम मेरे बहन भाई जो भी परेशानियों में हैं, मुश्किलात में हैं, जो चाहते हैं कि उनके हालात वजीफा पढ़ते ही बदलें, रात को सुकून से बैठकर जब ये वजीफा कंप्लीट हो जाए तो पढ़ लो। तो रात को उसके बाद दुआ जरूर मांगना। जितनी भी आपकी हाजतें हों, जितनी भी परेशानियां हों, रिस्क की तंगी हो, बीमारी हो, घरों में फाके हों, कर्जों का बोझ हो, जो भी मसला मसाइल हो, आप लोग चाहते हो कि आपको कोई बड़ी से बड़ी रकम चाहिए कारोबार के लिए, किसी मकान को खरीदने के लिए, प्रॉपर्टी के लिए, किसी भी चीज के लिए आपको पैसों की जरूरत है, इस वजीफे को पढ़ के मांगना। सुबह उठते ही मेरे भाइयों मेरी बहनों दौलत के ढेर ना लगे हों तो फिर मुझे कहना।
ایسا ایک بار نہیں ہوا، میں نے اپنی زندگی میں ہزاروں لوگوں کو رات کا یہ وظیفہ بتایا ہے، اور لوگوں نے جب بھی رات کا یہ وظیفہ میرے بتلائے ہوئے طریقے سے میری اجازت سے پڑھا، پوری طور پر ان کو کامیابی ملی۔ تو اجازت کے لیے میں بتا چکی ہوں، اپنا نام کمنٹ سیکشن پر لکھنا مت بھولیے گا۔ جب آپ کمنٹ سیکشن میں اپنا نام لکھ دیں گے تو آپ کو عمل کی اجازت مل جائے گی۔ تو دوستو، ناظرین، میری بہنوں، میرے بھائیوں، جن لوگوں کو وظیفہ پڑھنا نہیں آتا، جو میرے بہن بھائی بالکل ان پڑھے ہیں، جن کو پڑھنا نہیں آتا، وہ وظیفہ میرے ساتھ ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں، یا چاہے تو وہ ویڈیو کو روک روک کر اتنی تعداد میں پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ میں ویڈیو میں وظیفہ کم یا زیادہ مرتبہ بتاتی ہوں، لیکن آپ لوگ پوری کوانٹٹی میں پڑھیے گا جتنی تعداد میں آپ کو بتاؤں۔ تو ناظرین، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے وظیفے کی طرف چلتے ہیں کہ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ لوگوں نے تعوذ اور تسمیہ پڑھ لینی ہے۔ 3 مرتبہ آپ لوگوں نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم 3 مرتبہ آپ لوگوں نے تعوذ اور تسمیہ پڑھ لی۔ اس کے بعد آپ لوگوں کو کیا کرنا ہے؟ میرے بھائیوں، میری بہنوں، آپ لوگوں کو وظیفہ ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر کرنا ہے۔ یہ نہیں کہ آپ لوگ وظیفہ آدھا پڑھ رہے ہیں، پھر اپنی جگہ سے اٹھ گئے، ادھر ادھر گھوم رہے ہیں۔ نہیں، آپ کو ایسا بالکل نہیں کرنا۔ آپ کو بالکل توجہ کے ساتھ وظیفہ کرنا ہے۔ آپ نے دلوں میں وسوسے نہیں رکھنے کہ ہم یہ وظیفہ کر رہے ہیں، پتہ نہیں ہمیں یہ وظیفہ اثر کرے گا یا نہیں کرے گا۔ آپ نے بالکل بھی دل میں وسوسے نہیں رکھنے۔ آپ نے اللہ پاک پر کامل یقین کے ساتھ اس وظیفے کو کرنا ہے، تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو فائدہ ضرور ہوگا۔ تو آپ لوگوں نے 3 مرتبہ بسم اللہ شریف کو پڑھ لیا۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے 3 بار درود پاک پڑھ لینا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں، درود ابراہیمی پڑھ لیں، یا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا جو درود پاک آپ کو پڑھنا آتا ہو۔ آپ کو درود پاک 1 مرتبہ، 3 مرتبہ، 7 مرتبہ یا 11 مرتبہ، جتنی آپ کی مرضی ہو، آپ لوگ درود پاک پڑھ سکتے ہیں۔ کوشش کریے گا کہ درود ابراہیم ہی لازمی پڑھیں، کیونکہ درود ابراہیم کی زیادہ فضیلت ہے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود ابراہیمی پڑھ لیں تاکہ ثواب ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ کو جو وظیفہ کرنا ہے، پہلے نمبر پر وہ وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ آپ کو یہ وظیفہ، میں نے شاید کم یا زیادہ مرتبہ پڑھا ہو، لیکن آپ لوگوں کو یہ وظیفہ اللہ اکبر کا 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ لوگ اللہ اکبر کا وظیفہ 7 بار پڑھ لیں تو آپ کو دوسرا وظیفہ جو پڑھنا ہے، دوسرے وظیفے کے لیے آپ اپنے ہاتھوں میں تسبیح پکڑ لیں۔ تسبیح موجود نہ ہو تو سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر اچھی طرح گنتی کر کے، کاؤنٹ کر کے پڑھیے گا۔ بالکل بھی کمی پیشی وظیفے میں نہیں ہونی چاہیے، ایک کم یا ایک زیادہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو دوستوں، جب آپ نے پہلے درود پاک پڑھ لیا، درود پاک پڑھنے کے بعد جو پہلے نمبر پر وظیفہ پڑھنا ہے اللہ اکبر کا، وہ آپ نے 7 بار پڑھ لیا۔ اب دوسرے نمبر پر جو آپ کو وظیفہ پڑھنا ہے، وہ وظیفہ یہ ہے، لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین۔ آپ نے اس دعا کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 7 مرتبہ آپ نے اچھے طریقے سے کاؤنٹ کر کے تسبیح کے دانوں پر پڑھنا ہے، یا تو ہاتھوں کی انگلیوں پر آپ نے اس دعا کو پڑھنا ہے۔ ایک بار پھر سن لیں، میں پڑھ کر بتا دیتی ہوں، لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین۔ جب آپ 7 مرتبہ یہ دعا پڑھ لیں تو اس کے بعد تیسرا اور آخری وظیفہ جو آپ کو پڑھنا ہے، وہ کیا پڑھنا ہے، دھیان سے سن لیں، یا مسبب الاسباب۔ آپ نے اس وظیفے کو 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ایک بار پھر سن لیں، یا مسبب الاسباب۔ آپ نے 21 مرتبہ اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد دوستو، آپ لوگوں کو چوتھے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، وہ یا ذوالجلال والاکرام۔ اللہ پاک کا یہ ایک صفاتی نام ہے، یا ذوالجلال والاکرام۔ اس کو آپ نے 41 مرتبہ اچھی طرح کاؤنٹ کر کے ہاتھوں کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر گن کر پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں کا وظیفہ مکمل ہوا، فوراً سے آپ لوگوں کو وہی درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے وظیفہ شروع کرتے وقت پڑھا تھا، اور جتنی تعداد میں پڑھا تھا اتنی ہی تعداد میں آپ نے وظیفے کے آخر میں بھی پڑھنا ہے۔ تو اس کے بعد جب آپ کا وظیفہ مکمل ہو جائے، آپ نے اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لینے ہیں،
اور آپ نے اللہ پاک سے دعا رو رو کر گڑ گڑا کر بالکل عاجزی کے ساتھ انکساری کے ساتھ دعا مانگنی ہے، کیونکہ آپ لوگ کیا کرتے ہو، جب آپ لوگوں کا وظیفہ ختم ہو جاتا ہے تو آپ لوگ دعا کرتے ہوئے سستی کر جاتے ہیں کہ بس ہم نے وظیفہ پڑھ لیا، اب ہمیں اثر ہو جائے گا۔ نہیں، آپ نے ایسا نہیں کرنا، آپ نے دعا بھی اللہ پاک سے مانگنی ہے، آپ نے اللہ پاک سے ڈوب کر دل کے ساتھ دعا مانگنی ہے۔ آپ کی جو بھی پریشانی ہے، آپ کے اوپر قرضے ہیں، بیماریاں ہیں، گھر میں بے روزگاری ہے، رزق کی تنگی ہے، جو بھی آپ کی پریشانیاں ہیں، رزق کے مسئلے مسائل ہیں، جو بھی آپ کی پریشانیاں ہیں، آپ نے اپنی پریشانیوں کے لیے اللہ پاک سے دعا مانگنی ہے۔ دعا مانگنے کے بعد آپ اپنے ہاتھوں پر دم کر لیجئے گا اور اپنے چہرے پر، اپنی پیشانی پر، اپنے اوپر مل لیجئے گا۔ تو دوستوں، امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجئے گا، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔